हेलो दोस्तों, अगर आप भी सोच रहे हैं कि नया यूट्यूब चैनल बनाने का या फिर ऑलरेडी बना चुके हैं, लेकिन आपको पता ही नहीं है कि कौन से essential रिक्वायरमेंट की ज़रूरत पड़ती है एक यूट्यूब चैनल को शुरू करने के लिए, तो इस टाइम आप अकेले नहीं हैं। मैं भी आपकी तरह हूँ। मुझे भी स्टार्टिंग में बिल्कुल भी नॉलेज नहीं थी कि एक यूट्यूब चैनल को कैसे स्टार्ट करते हैं। मुझे भी स्टार्टिंग में पता नहीं था कि एक वीडियो को रिकॉर्ड करने के लिए कौन से essential रिक्वायरमेंट की ज़रूरत पड़ती है। तो आप बिल्कुल सही जगह पर हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको वो गैजेट्स, वो इक्विपमेंट बताने वाला हूँ जो एक सक्सेसफुल यूट्यूबर बनने के लिए काफ़ी हैं। मैंने एक बात सीखी है कि अगर आप एक यूट्यूब चैनल स्टार्ट कर रहे हैं एज अ बिगनर, तो आपको इतने महंगे गियर्स की ज़रूरत नहीं है। आप बजट में भी काम कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि वो कौन से ऐसे इक्विपमेंट हैं जो आपको स्टार्टिंग में चाहिए ही चाहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, नंबर 1 पर आता है कैमरा और स्मार्टफोन। अगर आपके पास एक अच्छा खासा बजट है ना, आपके पास पैसे हैं या फिर आप जॉब करते हैं, आप फ्रीलांसिंग करते हैं, तब तो आप एक कैमरे की तरफ जा सकते हैं। लेकिन अगर आप मेरी तरह एक बिगिनर हो, आपके पास इतना बजट नहीं है, तब आप एक स्मार्टफोन को भी यूज़ कर सकते हो। स्मार्टफोन हर बंदे के पास है। देखो, आप भी अगर मेरी एक यूट्यूब वीडियो वॉच कर रहे हो तो आपके पास भी स्मार्टफोन होगा। मैं भी अगर कोई वीडियो यूट्यूब पर वॉच करता हूँ तो मेरे पास भी एक स्मार्टफोन है। जिससे मैं अपनी वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो भी एक स्मार्टफोन है। तो हर पर्सन के पास एक स्मार्टफोन होता है और वो उसको यूज़ करके अपनी वीडियो को रिकॉर्ड कर सकता है। आजकल स्मार्टफोन इतने पावरफुल हो चुके हैं कि वो कैमरे को भी टक्कर दे रही हैं, जैसे आईफोन, सैमसंग एंड शाओमी। आपको पता ही होगा डिफरेंट टाइप्स के ब्रांड होती हैं जो अपने मोबाइल फ़ोन लॉन्च करते हैं जिनका कैमरा बेस्ट क्वालिटी होता है। आप इनको प्रेफर कर सकते हैं क्योंकि हर एक पर्सन के पास अपना खुद का स्मार्टफोन है, तो वो कैमरे की तरफ अगर ना भी जाए तब भी वो अपनी वीडियो को रिकॉर्ड कर सकता है। पहले होता था कि जो मोबाइल फ़ोन का कैमरा होता था वो इतनी अच्छी वीडियो क्वालिटी नहीं देता था, लेकिन आज के जो स्मार्टफोन है ये 4K फुटेज या फिर 8K फुटेज तक प्रोवाइड करते हैं एक बेहतरीन वीडियो बनाने के लिए। लेकिन अगर आप फिर भी कैमरा बाई करना चाहते हैं तो मैं आपको कुछ कैमरा रिकमेंड करूँगा, जैसे कैनन M50 या फिर सोनी ZV-1। ये कैमरा एक बिगनर के लिए अच्छी लेवल के हैं, आप इनको बाई कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको प्रेफर यही करूँगा कि आप एक स्मार्टफोन का यूज़ कर सकते हैं। लेकिन इन सबसे हट के भी एक और इक्विपमेंट है उसका नाम है वेबकैम। वेबकैम आपको भी पता है कि आजकल इतना यूज़ नहीं किया जाता क्योंकि हर पर्सन के पास स्मार्टफोन है या फिर कैमरा है। लेकिन अगर आप स्मार्टफोन भी नहीं यूज़ करना चाहते हैं, लेकिन अगर आपके पास एक स्मार्टफोन नहीं है या फिर आपके पास कैमरा भी नहीं है, तब आप एक वेबकैम को प्रेफर कर सकते हैं। लेकिन जो वेबकैम है वो 1080p वेबकैम जो हैं वो बहुत ही महंगी होती हैं। इससे अच्छा अगर आप एक स्मार्टफोन बाई कर लेते हैं उस रेंज के अंदर तो वो बेस्ट रहेगा। वेबकैम की प्राइस बहुत ज़्यादा हाई है, तो मैं आपको यही प्रेफर करूँगा अगर आपके पास एक स्मार्टफोन है तो आप उससे वीडियो रिकॉर्ड करें। अगर आप एक वेबकैम बाई करना चाहते हैं तो उससे वीडियो रिकॉर्ड करें। कैमरा मैं आपको बिल्कुल भी प्रेफर नहीं करूँगा। इसके बाद नंबर 2 पर है ऑडियो क्वालिटी। दोस्तों, स्टार्टिंग में जब मैंने भी अपनी वीडियोस को बनाना शुरू किया था, अगर आपने देखी तो मैं वो वीडियोस वेबलेस बनाया करता था। उसके अंदर मेरी ऑडियो क्वालिटी इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं हुआ करती थी, जिसकी वजह से जो वॉच टाइम था वो इतना ज़्यादा नहीं मिलता था। लेकिन अब मुझे पता चल चुका है कि ऑडियो क्वालिटी बहुत ज़्यादा मैटर करती है वीडियो के साथ। तब मैंने एक माइक को परचेज़ किया, उससे मैं अपनी ऑडियो को रिकॉर्ड करता हूँ। आपको मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा माइक मिल जाएंगे, वायर वाला और वायरलेस। जो वायर वाला माइक होता है उसके अंदर एक बहुत ही बोया M1 माइक, बहुत ही अच्छा माइक है वायर वाला। लेकिन मैं आपको बिल्कुल भी प्रेफर नहीं करूँगा कि आप बोया M1 की तरफ जाएँ, क्योंकि ये एक वायर वाला माइक है। अगर आप इससे अपनी वीडियो को रिकॉर्ड करते हैं ना, तो आपको ज़रा सी भी कोई बैकग्राउंड में नॉइज़ आती है ना, या आप सांस भी लेते हैं, तब भी वो आपकी जो ऑडियो होती है उसको कैप्चर कर लेता है। तो ये इसका बहुत ही बड़ा डिसएडवांटेज है। और सबसे बड़ा इसका मसला है इसकी एक लंबी वायर। इसके लिए ये जो बोया M1 माइक है ना, ये आपको बहुत ही ज़्यादा लंबी वायर प्रोवाइड करता है जो आजकल बहुत कम चलती है। इसलिए मैं आपको यही प्रेफर करूँगा, अगर आपके पास थोड़ा ज़्यादा बजट है ना, तो आप एक वायरलेस माइक यूज़ करो। उसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा फीचर मिल जाते हैं। एक तो उसके अंदर आपको वायर की ज़रूरत नहीं पड़ती, सेकंड नंबर पर वो वॉइस रिडक्शन होता है। अगर आपके बैकग्राउंड में बहुत ज़्यादा शोर आता है तब आप उसको ईज़िली रिमूव कर सकते हो। तो ये इसका बेनिफिट है।
کیونکہ اگر آپ میری ویڈیو دیکھ رہے ہو تو آپ خالی میری ویڈیو بھی نہیں دیکھو گے، آپ میرا آڈیو بھی چیک کرو گے، میری آواز بھی سنو گے۔ اس لیے جو آڈیو کوالٹی ہوتی ہے وہ بہت زیادہ میٹر کرتی ہے ایک ویڈیو کو اچھا بنانے کے لیے۔ میں نے بہت سارے یوٹیوب چینل دیکھے ہوئے ہیں جن کی ویڈیو اتنی اچھی نہیں ہوتی، لیکن ان کی جو آڈیو ہوتی ہے وہ بہت زیادہ بیسٹ ہوتی ہے، جن کی وجہ سے اس کے اوپر بہت زیادہ ویوز آتے ہیں، بہت زیادہ واچ ٹائم آتا ہے، بہت زیادہ سبسکرائبرز آتے ہیں۔ اس لیے آڈیو کو بالکل بھی اگنور مت کرنا، یہ آپ کی ویڈیو کا بہت ہی اسینشیل پارٹ ہے۔ دوستوں اس کے بعد پوائنٹ نمبر 3 ہے لائٹننگ سیٹ اپ۔ تو اگر آپ اپنی ویڈیو کوالٹی کو امپروو کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو ایک اچھے لائٹنگ سیٹ اپ کی بھی ضرورت پڑے گی۔ اگر آپ مارکیٹ کے اندر جائیں گے نا ایک لائٹ بائی کرنے کے لیے، تو آپ کو اس کی بہت زیادہ پرائس دیکھنے کے لیے ملے گی۔ تو بہت سارے ایسے دوستوں ہوں گے جو اس کو افورڈ بھی نہیں کر پائیں گے، تو یہ بہت ہی زیادہ مشکل ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر آپ پھر بھی ایک لائٹ کو بائی کرنا چاہتے ہیں، آپ اپنے کمرے میں بیٹھ کے ایک ویڈیو کو ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں جس کے اندر اتنی زیادہ لائٹ نہیں ہوتی یا پھر میڈیا نہیں ہے، تب آپ ایک رنگ لائٹ کو پریفر کر سکتے ہیں۔ سستے میں مل جاتی ہے اور اس کی جو کوالٹی ہوتی ہے وہ بہت زیادہ اچھی ہوتی ہے۔ اگر آپ اس کو یوز کریں گے تو وہ آپ کی ویڈیو میں چار چاند لگا دے گی۔ لیکن اگر آپ کے پاس پھر بھی اتنے زیادہ پیسے نہیں ہیں، تب میں آپ کو پریفر کروں گا نیچرل لائٹ کو یوز کرنا۔ میں بھی اگر اپنی ویڈیو کو ریکارڈ کر رہا ہوں تو میں نیچرل لائٹ کا یوز کر رہا ہوں، باہر سے جو روشنی آ رہی ہے ونڈو سے اس کو میں یوز کر رہا ہوں، جس سے جو میری ویڈیو کی کوالٹی ہے وہ بہت زیادہ انہینس ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کا کیمرہ اچھا ہے، اگر آپ کا فون اچھا ہے، تب آپ اگر اس کا جو اپنی لائٹ ہوتی ہے اس کو بھی یوز کرو گے تو وہ آپ کو اچھا رزلٹ کافی حد تک دے سکتی ہے۔ لیکن اگر آپ کے پاس ایک نارمل موبائل فون ہے یا پھر بجٹ ویب کیم ہے، تب آپ نیچرل لائٹ کو یوز کرو یا پھر ریٹنگ لائٹ کو یوز کرو تو آپ کو اچھا رزلٹ دیکھنے کے لیے ملے گا۔ اس کے بعد پوائنٹ نمبر 4 ہے ٹرائی پوڈ۔ دیکھو دوستو، اگر آپ کے پاس ایک اسمارٹ فون ہے یا پھر ایک کیمرہ ہے، تب آپ کو ایک ٹرائی پوڈ کی ضرورت پڑے گی۔ آپ اپنی ویڈیو کو ہاتھ سے پکڑ کے تو نہیں نا رپورٹ کر پاؤ گے، بہت زیادہ ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے۔ وہ ایسے بلاگرس کرتے ہیں کیونکہ انہیں چلنا پھرنا ہوتا ہے تو وہ ہاتھ سے پکڑ کر اپنی ویڈیو کو رپورٹ کر جاتے ہیں۔ لیکن آپ ایک صحیح جگہ پر بیٹھے ہو تب آپ کو ایک ٹرائی پوڈ کی ضرورت پڑے گی، جس کو آپ پیپر بھی بولتے ہو آسان الفاظ میں۔ اس کے اندر آپ اپنے موبائل کو رکھو گے یا پھر اپنے کیمرے کو رکھو گے، جس سے آپ کی جو ویڈیو ہوگی وہ اسٹیبل رہے گی، اس کے اندر اتنا زیادہ موشن نہیں آئے گا۔ تو آپ نے دیکھا ہوگا اگر میں بھی اپنے کیمرے کو زیادہ ہلاؤں گا تب آپ کو ویڈیو اتنی اچھی نہیں نظر آئے گی۔ اب میرا کیمرہ ٹرائی پوڈ کے اوپر ہے، اب میرا جو فون ہے وہ ٹرائی پوڈ کے اوپر ہے، تو اب میری ویڈیو اسٹیبل ہے، آپ کو بھی دیکھنے کے اندر مزہ آ رہا ہوگا۔ تو ٹرائی پوڈ بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے۔ ٹرائی پوڈ کی بہت زیادہ ٹائپس سے آپ کو مہنگے سے لے کے سستے تک مل جاتے ہیں۔ جو سستا سے سستا ٹرائی پوڈ ہوتا ہے وہ آپ کو 1500-2000 تک مل جاتا ہے پاکستان کے اندر۔ اگر آپ انڈیا سے ہیں تب آپ کو 500-600 کے اندر ایک ٹرائی پوڈ مل جائے گا اپنے موبائل کو اسٹینڈ کرنے کے لیے یا پھر کیمرے کو۔ لیکن اگر آپ مہنگے ٹرائی پوڈ کی طرف جائیں گے تو وہ بہت زیادہ بجٹ لیتا ہے، تب میں آپ کو پریفر کروں گا آپ اس کی طرف نہ جائیں، ایک بجٹ ٹرائی پوڈ سے بھی اپنا کام چلا سکتے ہیں۔ دوستو یہ کچھ 5 ایسے اکوپمنٹ تھے جو آپ کو اسٹارٹنگ میں لازمی چاہیے ہوں گے ایک یوٹیوب ویڈیو کو ریکارڈ کرنے کے لیے۔ ان میں سے اگر آپ کے پاس کوئی بھی اکوپمنٹ نہیں ہے تب میں آپ کو پریفر کروں گا آپ بائی کر لیں، جس کی وجہ سے آپ کی جو یوٹیوب ویڈیو پر انگیجمنٹ ہوگی وہ انکریز ہو جائے گی، آپ کے ویوز آئیں گے، آپ کے سبسکرائبرز آئیں گے، آپ کا واچ ٹائم آئے گا۔ دیکھو اگر آپ میری ویڈیو دیکھو اس کی کوالٹی خراب ہو، اتنا اچھا آڈیو نہ ملے، اتنی اچھی ویڈیو آپ کو دیکھنے کے لیے نہ ملے، تب آپ اس کو بالکل بھی نہیں دیکھو گے، آپ ایک تو سیکنڈ ہے تو اس کو چھوڑ کے چلے جاؤ گے۔ اور بھی بہت سارے کریٹر ہیں، آپ ان کی ویڈیو کو جا کے دیکھو گے۔ ایسے ہی میں آپ کو کہتا ہوں اگر آپ ان کے اندر انویسٹمنٹ کرتے ہو تب آپ کو بہت زیادہ بینیفٹ آگے جا کر ہوگا، کیونکہ یہ جو اکوپمنٹ ہیں یہ آپ کو لازمی چاہیے ایک ویڈیو کو ریکارڈ کرنے کے لیے، ایک چینل کو گرو کرنے کے لیے۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز اس کو لائک ضرور کرنا اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر مت کرنا، کیونکہ آپ تو کرنے والی بالکل بھی نہیں ہو۔ تو ملتا ہوں آپ کا دوبارہ ویڈیو کے ساتھ فوڈ پائے۔ اور میں ایک بات بتانا بھول گیا، میں اپنی ویڈیوز بہت زیادہ لیٹ اپلوڈ کرتا ہوں، جس کی وجہ سے جو سبسکرائبرز ہوتے ہیں، جو میرے فین، جو میری کمیونٹی ہوتی ہے وہ اتنا رسپانس نہیں کرتی۔ اب میں اپنی ویڈیوز کو ڈیلی اپلوڈ کیا کروں گا، جس کی وجہ سے آپ کو بھی بینیفٹ ہوگا اور مجھے بھی اچھا لگتا ہے ویڈیو کو ریکارڈ کرنا۔ تو میں ملتا ہوں آپ کو ایک اور ویڈیو کے ساتھ، اپنا دھیان رکھیے گا اور جو میں نے آپ کو اکوپمنٹ بتائے ہیں ان کے اوپر غور کریے گا۔
اور ان کو لازمی بائی کرنا. اور وہ نہیں پتا کہاں سے بائی کرے تو نیچے کمنٹ کرے تو میں آپ کو بتا دوں گا کہ آپ کہاں سے ان کو بائی کر سکتے ہیں.